الله الرحمن الرحيم هنالك دعا زكريا ربه صدق الله مولانا النظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين قال الله تعالى في مقام اخر ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا واصحاب سيدنا وازواج سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله عجب تماشا ہے حسن جانا عجب تماشا ہے حسن جانا شروع کروں تو کہاں سے پہلے عجب تماشا ہے حسن جانا شروع کروں تو کہاں سے پہلے ہر ایک جلوہ پکارتا ہے یہاں سے پہلے یہاں سے پہلے یہاں سے پہلے ہر ایک جلوہ پکارتا ہے یہاں سے پہلے یہاں سے پہلے تیری نسبت میں سنوارا ہے میرا انداز حیات تیری نسبت میں سنوارا ہے میرا انداز حیات میں گر تیرا نہ ہوتا تو سبھی دنیا ہوتا میں گر تیرا نہ ہوتا تو سبھی دنیا ہوتا اللہ جل جلالہ ہم نوالہ ہوا تو شادہ ہو کہ مدسرا حضور اکرم نور مجسم شفیع میں شرمانے کی کوثر محبوب دل ربا احمد منتبا جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کو ہر میں حدیث عقیدت پیش کرنے کے بعد دعا ہے رب ذو جلال کی بارگاہ قسم خالق ارض و سما بالخصوص صوفی باصفا پیر طریقت رہبر شریعت خواجہ صوفی محمد چراغ نقشبندی معصومی مجددی دام پر کاتم القدسیہ کا سایہ ہمارے سروں پر قائم اور دائم فرمائے سامعین محترم علماء کا جمع غفیر صوفیاء کا جمع غفیر بالخصوص ہماری اس مجلس میں اہل نسبت تشریف فرما ہے بندہ ناچیز کا یہ عقیدہ ہے ہم اہل سنت ہیں اہل سنت اہل نسبت ہوتے ہیں اور اہل نسبت ہی اہل جنت ہوا کرتے ہیں ہم اہل سنت ہیں اہل سنت اہل نسبت اہل نسبت اہل جنت ہوا کرتے ہیں بڑی خوبصورت انداز میں جناب سائیں فقیر محمد صاحب اس محفل کو اپنے عروج اور کمال عروج نقاب میں پہنچایا پہلی مرتبہ حضور کے حکم پہ حاضری صرف چند منٹ کی حاضری جو آپ کے سامنے آئے اس مقدسہ تلاوت کی بڑا طویل واقعہ ہنالک دعا زکریا ربا حضرت زکریا علیہ السلام کا واقعہ ہے جس کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی عمر 120 سال تھی آپ کی اولاد نہ تھی آپ کی زوجہ کی عمر 98 برس تھی روایات کے مختلف ہونے کے ساتھ ان کی اولاد نہ تھی ایک مرتبہ حضرت زکریا علیہ السلام پاک مریم سلام اللہ علیہا کے دربار میں پہنچتے ہیں آپ نے وہاں پہ موسم پھل دیکھا پوچھا اے مریم بتا تیرے پاس یہ پھل کہاں سے آیا ہے سیدہ مریم سلام اللہ علیہا نے عرض کی مجھے یہ موسم پھل اس مالک نے دیا ہے مجھے یہ موسم پھل اس مالک نے دیا ہے اور تمام مفسرین نے اس بات کو لکھا کہ حضرت مریم سلام اللہ علیہا جن کے نام سے قرآن میں ایک سورہ موجود ہے یہ اللہ کی ولیہ تھی نبیہ نہیں تھی علماء کی موجودگی میں یہ اللہ کی ولیہ تھی ولی کے در پہ آنے والوں سننا ولی کے در پہ جو آتے ہیں پھر ان کے کام کس طرح بنتے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام جب آپ نے سیدہ مریم سلام اللہ علیہا کے پاس پہنچے پھر موسم پھل کو دیکھا پوچھا مریم کہاں سے آیا سیدہ نے عرض کی رب کی طرف سے آیا رب کا قرآن ہے حضرت زکریا علیہ السلام نے وہاں دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیا آپ بھی دعا لینے ہیں نا پیر مرشد سے جو تیرے آستاں سے لو لگائے بیٹھے ہیں نصیر ملت نے کمال کیا جو تیرے آستاں سے لو لگائے بیٹھے ہیں خدا گواہ ہے نصیر وہ ساری دنیا میں چھائے بیٹھے ہیں تمام دوستوں کے لیے ہم میں تو اپنوں سے کوئی بات نہیں یہ کرم میرے حضور کا ہے کہ اپنا بنائے بیٹھے یہ کرم میرے حضور کا ہے کہ اپنا بنائے بیٹھے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام نے دعا کی اب دیکھیے وہ دعا مستجاب کیسے ہوتی ہے ہنالک دعا زکریا ربا آل رب حب لی من لدنک ذریۃً طیبۃ انک سمیع الدعاء عرض کی مولا مجھے پاکیزہ اولاد عطا فرما آل رب حب لی من لدنک ذریۃً
طیبہ تو دعاؤں کو سننے والا ہے، تو دعاؤں کو سننے والا ہے اللہ کے ولی کی بارگاہ میں آنے والوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، حضرت زکریا نے پہلے دعا نہیں کی تھی؟ ماشاءاللہ 120 سال عمر تھی، پہلے بھی دعا کی تھی، آج بھی دعا کے لیے آئے، جب ہاتھ اٹھائے، ہاتھ اٹھاتے ہیں رب کی بارگاہ میں دعا کیسی قبول ہوتی ہے؟ فنادت والملائکہ پھر محراب ان اللہ مبشروں کا بھی اخیاء مصدقم بکلمت من اللہ وسیدم وحصورم ونبینم من الصالحین، رب ذوالجلال نے بھائی خوشخبری سنائی، فرمایا اے زکریا تیری دعا قبول ہو گئی ہے، رب نے تمہیں ایک ایسا بیٹا عطا کرنا ہے جو سید بھی ہوگا، جو باپ باپ بھی ہوگا، جو نبی بھی ہوگا اور صالحین بھی ہوگا، اور صالحین بھی ہوگا۔ تو ہماری آج کی مجلس کا مقصد دعا ہے، آپ دعا لے لے آئے ہیں، اور ولیوں سے دعا مانگنا، ولیوں کے استانے پہ دعا کرنا حضرت زکریا کی سنت ہے، کسی بریلی کا مسلک نہیں، چوتھی صدی کے مولوی کا مسلک نہیں، ارے حضرت زکریا کی سنت ہے اللہ والوں کے دربار میں آ کے دعا مانگنا۔ آخری شعر تھا، پیر کے سیدی نظروں کا در یار مناونا ہو جائے، خاطر کے سیدی نظروں کا تین یار مناونا آ جاوے، او یارو رب کو مناونا مشکل نہیں جے پیر مناونا آ جاوے، خاطر کے سیدی نظروں کا تین یار مناونا آ جاوے، او دوستو رب کو مناونا مشکل نہیں جے پیر مناونا آ جاوے۔ اشاعرہ بڑے ہی اثر انداز میں اور اپنے 7 منٹ کے اندر اندر گفتگو کو سمیٹیے، 5 سے 7 منٹ یہی تعاون آپ سے علماء کرام سے میں چاہوں گا۔ آپ احباب کی ذرا محبت اور ذوق شوق میں دیکھیں، ذرا ٹھنڈا ٹھنڈا ماحول اچھا نہیں ہے، ایک نعرے کا جواب دے رہے پھر آگے خطاب کے لیے بلاتے ہیں، نعرہ تکبیر، اس طرح نہیں ہوتا، باقی علماء میں اور مجھے فرق ہے، کیونکہ وہ علماء ہیں میں طالب علم، اس لیے تھوڑا ماحول چمکانا پڑے گا۔ سرور کہوں کہ ماں کا تو مولا کہوں تجھے، بارے خلیل کا کلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف اہم تناہی سے، اے پری اے راہو میرے شاہ، میں کیا کیا کہوں تجھے، لیکن رضا نے ختم سخن اس میں کر دیا، خالق کا بندہ مخلوق کا آقا کہوں تجھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، صدق اللہ مولانا العظیم۔ سرِ بزم جھومتا ہے، سریام جھومتا ہے، آقا تیرا نام جس میں آئے وہ کلام جھومتا ہے، آقا جس میں تیرا نام آئے وہ کلام جھومتا ہے، اور اپنے نبی پہ اکثر جو دیوان پڑھتے ہیں، اگر یہاں آپ چپ رہے نا تو میں کم از کم اسلام آباد تک دکھی ضرور جاؤں گا۔ اپنے نبی پہ اکثر جو دیوان بھیجتے ہیں، ارے روزے پہ جا کے لوگوں کو سلام جھومتا ہے، ادب سے ادب سے نگاہیں جھکا کے ایک دفعہ سارے میرے آقا کی بارگاہ میں نذرانہ درود و سلام پیش کر رہے ہیں۔ اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين حمد و ثنا کے بعد خواجہ خواجگان قوارب کرام دستگیر عاجزان واقف رموز و حقیقت شیخ المشائخ آفتاب ولایت گلشن ولایت کے چمکتے دمکتے پھول، میری مراد پیر طریقت و شریعت صوفی باصفا
الحاج خواجہ صوفی محمد سیراز نقشبندی مجددی معصومی میرے سر کے تاج میرے مسلک کے تمام علماء کرام اور اسٹیج کی زینت اتنے خوبصورت خوبصورت چہروں والے علماء کرام اور عزیزان گرامی قدر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جتنی تعداد ہے ایسا جواب نہیں آیا, دکھ ہوا ہے, سلام پیش کیا ہے. سارے علی کے ملنگ بیٹھے ہیں, جو جو علی کا ملنگ ہے ہاتھ کھڑا کرے, سارے علی کے ملنگ. اور علی کے ملنگوں سے اگر داد کے لیے جنگ ہو تو یہ رات مجھے سمجھ نہیں آ رہا کافی دیر سے. چپ چپ بندہ تے اور لگتا ہے, جے خوش ہووے تے اور لگتا ہے. چپ چپ بندہ تے بور لگتا ہے, جے خوش ہووے تے اور لگتا ہے. پوریا نبے نیکیاں لگدیاں نے میرے بھائیو, سبحان اللہ تے کیڑا زور لگتا ہے. میرے بھائیو, جیسے میرے بھائی نے گفتگو جہاں چھوڑی ہے وہیں سے آگے ایک بات بس. بھائیو یاد رکھیں, آپ کا پیغام یہی تھا کہ اللہ والوں کے در پہ جس لمحے بھی, جس گھڑی بھی, جس نیت کے ساتھ جاؤ گے وہی اللہ ادا. جس لمحے, جس گھڑی ناممکن ہو آپ کی تار سیدھی ہونی چاہیے, بس آپ کی تار سیدھی ہونی چاہیے. جس لمحے جاؤ, جس گھڑی جاؤ, نیت ٹھیک رکھو, جو مانگو اللہ عطا کرتا ہے. پر میرے بھائیوں, میں تو بات انہی کی کروں گا کیونکہ یہاں یہ جو یہاں یہ ماحول میں دیکھ رہا ہوں تو میں یہ کہنے پہ مجبور ہوں کہ خواجہ کا جمال ہے سارا, خواجہ کا جمال ہے سارا. آپ کے قدموں سے خیرات لیتے ہوئے آپ کی جولیوں میں یہ رباعی ڈالتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں جو جو منتا آیا بیٹھا ہے کیسے بولتا ہے اور کیسے چپ رہ سکتا ہے کہ خواجہ کا جمال ہے سارا. ارے نسبتوں کا کمال ہے سارا, خواجہ کا جمال ہے سارا, نسبتوں کا کمال ہے سارا. یہ جو سارے آپ روشن روشن چہرے دیکھ رہے ہیں نا, میں یہ کہنے پہ مجبور ہوں کہ خواجہ کا جمال ہے سارا, نسبتوں کا کمال ہے سارا. دور دلوں سے سنگ ہوتا ہے, جیسا سنگ ہوتا ہے ویسا رنگ ہوتا ہے, جیسا سنگ ہوتا ہے ویسا, سارے بولے جیسا سنگ ہوتا ہے ویسا رنگ ہوتا ہے, جیسا سنگ ہوتا ہے ویسا رنگ ہوتا ہے. ارے یاد رکھیں, ہر ایک بلی, ہر ایک بلی اپنے بعد, اپنے بعد کسی کا منتظر رہتا ہے, کوئی پہنچے تو میں بھی ذمہ داری اب پوری ہو چکی, اب کسی کے سر, اب اس کے گلے میں یہ توپ پہ لاؤں, اب سارے خوش نصیب ہیں. خواجہ خانگاہ کو 18 کتابیں مل چکی ہیں. اب ایک ہی بات ہے, میں
والا ہے وہ خودیت کا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب بڑے خوش نصیب ہیں، بس اس رباعی کے ساتھ اجازت چاہوں گا آپ سے، بس اس پیغام کے ساتھ، اس پیغام کے ساتھ کہ نفرت سے محبت کو خریدا نہیں جاتا، نفرت سے محبت کو خریدا نہیں جاتا، نفرت سے محبت کو خریدا نہیں جاتا، گلستان سے خوشبو کو نکالا نہیں جاتا، نفرت سے محبت کو خریدا نہیں جاتا، گلستان سے خوشبو کو نکالا نہیں جاتا۔ میرے بھائی تو جتنے بیٹھے ہو ساروں کا عقیدہ یہی ہے، تو پھر ایک دفعہ ضرور بولیے گا کہ نفرت سے محبت کو خریدا نہیں جاتا، گلستان سے خوشبو کو نکالا نہیں جاتا۔ سب کا یہ عقیدہ ہے کہ بیٹھے رہو اپنے مرشد کے در پر۔ الحمدللہ علی نامہ شامینہ دیوالہ کاملہ والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلی علیہ۔ بعد از حمد و ثنا لائق ساز احترام و تکریم ارباب علم و دانش جمیع علماء کرام زیب مسند صدارت خواجہ خواجگان خواجہ صوفی محمد شیراز نقشبندی مجددی دامت برکاتہم العالیہ اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج اسٹیج کا یہ ماحول لگ رہا ہے کہ جیسے آسمان سے ستارے توڑ کے رکھ دیے گئے ہوں، اور میں علماء کی نظر یہی بات کہوں گا کہ رہیں یہ لوگ جو بزم جہاں کی رونق ہیں، رہیں یہ لوگ جو بزم جہاں کی رونق ہیں، ہم رہیں یا نہ رہیں ہمارا کیا ہے۔ میں آپ کے سامنے دو باتیں، ایک آستانہ کے حوالے سے اور ایک اس مہینے کے حوالے سے آپ کے گوش گزار کروں گا۔ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج ہوئی، اور آج کی اس محفل کے توسل سے یہ میسج میں آپ تک پہنچانا چاہوں گا کہ ایک دن میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی پیاری زوجہ محترمہ حضرت اما عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا، وہ اما عائشہ صدیقہ کے جن کے بارے میں رب کا قرآن یہ بات کہتا ہے یا نساء نبی لسن کا حد من النساء، اے نبی کی بیویوں تمام عورتوں جیسی نہیں ہو۔ تو صاحبو ذرا اندازہ لگائیے کہ جس نبی کی بیویاں بے مثال ہیں اس کی ذات کتنی بے مثال ہے۔ میرے کریم نبی نے فرمایا، خوشگوار موڈ میں تھے، آپ نے فرمایا عائشہ جو پوچھو گی بتایا جائے گا، جو مانگو گی عطا کیا جائے گا۔ آپ نے فرمایا حضور اگر اجازت دیجئے تو میں اپنے ابا حضور سے یہ پوچھ کر آتی ہوں۔ آپ حضرت سیدنا صدیق اکبر کی بارگاہ میں جاتی ہیں، پوچھتی ابا حضور سرکار کا درائے رحمت جوش میں، آقا نے فرمایا عائشہ جو پوچھو گی بتایا جائے گا، جو مانگو گی عطا کیا جائے گا۔ میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یار غار
حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, آپ نے فرمایا بیٹا جائیے آقا سے یہ کہہ دیجئے کہ معراج کی شب آپ کی اور رب تعالیٰ کی جو راز و نیاز کی باتیں ہوئی ان میں سے ایک بات بتا دیجیے. آپ واپس آتی ہیں سرکار کی بارگاہ میں, بتاتی ہیں کہ ابا حضور نے یہ بات کہی ہے. میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے ہیں. مسکرانا اس بات پہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو راز اور نیاز ہے جب بتا دیا تو وہ راز تو نہ رہا. مسکرانا اس بات پہ بھی ہو سکتا ہے کہ میرے صدیق کا انتخاب دیکھیے کتنا پیارا انتخاب ہے. میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میرے کریم نبی کے اس جملے کو دل کی تختی میں لے کے لے جائیے گا, میرے آقا نے فرمایا اشاب جب معراج کی شب میں اپنے رب سے ملا, جب میری رب تعالیٰ سے راز و نیاز کی باتیں ہوئی ان میں سے ایک بات یہ بھی ہوئی ہے کہ میرا جو امتی کسی دوسرے امتی کا دل خوش کرے گا, اسے راضی کرے گا, اللہ اس کی بے حساب مغفرت فرما دے گا. ابا عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہ گا کریم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے جب سیدنا صدیق اکبر کی بارگاہ میں جاتی ہیں یہ بات بتاتی ہیں تو جناب سیدنا صدیق اکبر خوش ہونے کے بعد پریشان ہو جاتے ہیں. آپ نے فرمایا کہ یہ تو اتنی خوش ہونے والی بات ہے, آپ پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا میں اس کا اپوزٹ دیکھ رہا ہوں, اس کا دوسرا حصہ دیکھ رہا ہوں کہ جو کسی کا دل ناراض کرے گا اللہ کل قیامت کے دن اس کا کیا حال کرے گا. تو اس لیے صاحبو یہ اللہ والوں کے آستانے ہیں اور ان آستانوں سے پیار ہی ملتا ہے. تو آج کے میسج دے کے جائیے کہ انشاءاللہ تعالی آج کے بعد ہم نے اپنے کسی مسلمان بھائی کی دل آزاری نہیں کرنی. اور آج کی اس مذہب میں ایک پرپوزل ہے میرے ذہن میں, بات یہاں بیٹھا ہوا تھا اور پھر میری بات ہوئی تو میرا دل ہے کہ میں اس بات کو آگے آپ تک بھی شیئر کروں. تو اس میں سے یہ بات یہ ہے کہ کیونکہ اس آستانے پہ یہاں پہ ایز اے پرنسپل میں نے ڈیوٹی سر انجام دی, اور پچھلے دنوں جب آنے کے بعد سنی کہ یہاں پہ حضرت صاحب اس سے جو بلڈنگ کو گورنمنٹ کے حوالے کر رہے ہیں, تو حضرت صاحب کا اپنا ایک حساب تھا کہ یہاں پہ مڈل سکول نہیں ہے تو مڈل سکول کے لیے ہم ایک چیز پیش کریں. تو ظاہری بات ہے بڑے لوگ بڑی بات سوچتے ہیں, وہ بات بجا. لیکن میں یہ دس مدستہ حضرت صاحب سے بھی اپنی جو پیشکش ہے علماء اور سارے لوگوں کی موجودگی میں یہ کہنا چاہوں گا, اور فون پہ بھی میری حضرت سے یہ بات تھی کہ یہ کریں کہ یہاں پہ اچھا خاصا کام ہو سکتا ہے. اور الحمدللہ حضرت صاحب کے فیضان سے اب دیکھیں کہ گاؤں میں کتنی جگہ پہ حضرت صاحب نے روڈ دیے, جہاں کی پریشانی ہوئی میں ان کے ساتھ تھا انہیں دنوں جب انہوں نے بسبنی کا پل جو ہے وہ ٹھیک کرایا, وہ بسبنی کی وہ جو چڑھائی تھی اگر چڑھائی ٹھیک رہی تو میں بس ہوتا کہ نہ ووٹر کے میاں نے ایک کام شروع کیا نے اپنے پتر میں اتنے جا رہے ہیں دو موٹر سائیکل نے بڑی مشکل لگ چل رہے تھے کسی نہ سکھ ہو جائے. میرا مقصد یہ تھا میں وہ بات آپ کے سامنے کر رہا ہوں, مجھے اس سے غرض نہیں ہے کسی بات کی, کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر کسی کی برائی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں وہ تھڑے سے خامی ہے, چنگائی ایسا بیان نہ کرنے. اس واسطے جو حق بات ہے وہ میں سامنے کر رہا ہوں, ہر بندے نے سامنے دیکھا حضرت جی جو کام کر, میں اسے بات یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ قرآن پاک کی ایک سورہ ہے 19ویں پارے میں جس کا نام ہے سورہ نمل. کیا نام ہے جس کا؟ وہ چنٹی کے نام سے مشہور ہے. تو وہ کیوں کی گئی کہ ایک چنٹی ساری چنٹیوں کو یہ بات کہتی ہے کہ اپنی اپنی بلوں میں گھس جاؤ, سلیمان کا لشکر آ رہا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ تم ساری کچلی جاؤ. تو مقصد یہ بات کا کہ اگر کسی کا کوئی بنا چاہے دوسروں کا جو بنا سوچے اللہ اس کا ذکر قرآن میں کرتا ہے, تو جو اللہ کے بندوں کا بنا چاہے. تو ایک گل تو سارے نے سامنے ہی جڑی ماشاء اللہ, اور بھی کتنی جگہ تھے حضرت نے سارے دیسرے ایک روڈ سی باقی معاملات تھے معاملات کیتے ہیں. تو میں انہ یہ دس بدستہ ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بلڈنگ کے لیے یہ گورنمنٹ نے والے نہ ہوئے بلکہ پرائیویٹ طور پہ اس اچھے انداز میں کے چلایا جائے, لیکن کچھ یہ ہوئے کہ پرنسپل کچھ وائس پرنسپل نہ ہوئے. جو بندہ وہ پیر کا تو خلیفہ ہوتا ہے, لیکن جو یہ سیٹ ہے میرے خیال سے وہ ایک بندے کے آپ سپرد کر دیں کہ وہ اس ادارے کو چلائے, کیونکہ بعد میں آج تک لوگ بھی آدمی نے پیو ہمارا مڈی جو کہ داخل میں کی مڈیاں کبھی جڑے. تو ظاہری بات ہے جو نچلی سیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس اوپر والی سیٹ پہ جو میں آ جاؤں تو کس طرح آنا ہے, اگلے کا گلا گھونٹنا ہے, اس کی عزت گھونٹنی ہے کہ کیا معاملات کرنے, اس کی گڈیاں کس طرح کٹنا ہے. اس لیے ایک مشورہ میں جو دینا چاہ رہا ہوں تمام ایک جرگے کی صورت میں حضرت سے, وہ یہی ہے کہ یہ کام کریں کہ تاکہ یہاں پہ ایک بندہ ہے ذمہ یہ کام چھوڑیں
और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आप देखेंगे ये फिजान कैसे होता है। जब अकेला बंदा काम करता है तो अकेला ही रहेगा, उसका जो है वो पतंगबाजी काटने वाला काम नहीं होगा तो बेहतर होगा। एक और मशवरा मेरा ये है आम लोगों के हवाले से, वो भी ये कहना चाहूंगा जब ये काम चला जाए तो इस जगह का नाम भी थोड़ा सा मुझे अजीब लगता है, क्योंकि इस मामलात के साथ इन चीज़ों के साथ के लिए, तो ये एक मैं ये बात कहना चाहूँगा कि जब आप इन मामलात को अच्छे अंदाज से चलाएं, क्योंकि मुझे इससे गलत नहीं है, मैं गवर्नमेंट स्कूल टीचर हूँ, मेरा अपना मदरसा है, मैं एक मस्जिद में खतीब हूँ, मैंने अपने किसी मामलात से मुझे गलत नहीं है, लेकिन जो एक बात का मशवरा देना मैं हक समझता हूँ, शायद किसी को बुरा भी लग रहा हो लेकिन हक बात कहना जरूरी है। तो इसलिए अगली बात यह है कि जब जहां आपके जेर नजर एक बंदा तन्हे तना हो, उसका नीचे नायब कोई नहीं होगा, अकेला होगा, क्योंकि नायब की कोशिश ही होती है अठा दिन बाद बंदा आने में एक गल आ जाएगा, लेकिन वो नहीं होगा, मामला अच्छे चलेंगे। तो अगला मशवरा ये है कि इस आस्थाने का नाम खंडू गली, जरा अजीब नाम है वो, एक पुरानी जगह थी, तो कितनी ऐसी जगह है कि जिसका नाम यू गली पड़ गया हमारे वहां है, हर जगह का नाम दौर के तकाजों के साथ बदलता है। तो आपका फिजान इस जगह पे गए तो मैं ये कहता हूँ कि इस जगह का जो नाम है, अगर किसी मेरी गले में इत्तेफाक के करते सुभान अल्लाह आखी सके तो ना अगर मेरा इत्तेफाक के मैं सभी को जनाब ना, तो मैं उम्मीद रखना कि सारे अगर बोल सो तो इस जगह का नाम भी थोड़ा जो सुनाया था उसे, क्योंकि हजरत का ये काम है उतना इतनी शानदार बिल्डिंग है, तो हम ये चाहते हैं कि बिल्डिंग सुन्नियत के अंडर ही, सुन्नियत के इस पे सारे मामला चले। तो हजरत मैं ये मशवरा देना चाहूंगा कि इस जगह का जो नाम है वो आज से शिराजाबाद होना चाहिए, ताकि यहां से अहले सुन्नत का फैज और आपके जो मुर्शिद करीम है उनका बात इस अंदाज से आगे जाए। ये बिल्डिंग गवर्नमेंट के अंदर हम लोग खुद काम करें, वहां पे बंदा अपनी मर्जी से कोई मामला कोई काम नहीं करता। तो आज से मेरे जगह का क्या नाम होना चाहिए? वस्सलाम। इंशाअल्लाह जी वक्त का लिहाज कीजिए, खैरुल कलाम मादल्ला वदल्ला, मुख्तसर वक्त में अपनी गुफ्तगू को समेटना यकीनन ये कमाल भी होता है और मेहरबानी भी होती है। उलमाए किराम चूँकि मुआज़िज़ हैं तो मैं चूँकि नकाबत तो नहीं करना, तो सामने नाल नहीं आते, इस वास्ते मैं डरता करता भी खतरा भी कोई टाइम भी नहीं आते, गुस्ताखी भी नहीं होने लगी, क्योंकि उलमा के साथ कोई पिछले सिरे से चलो से भी बैठ नहीं हूँ। इस वास्ते वक्त का खसूसी लिहाज रखें, मैं बिला तखीर हजरत अलामा अलहाज मरहूम हमारे आले सुन्नत की माफिल की रौनक होते थे हजरत अलामा अब्दुल जलील साहब रहमतुल्लाह अलैह, आपके लख्त जिगर हमारे पास तशरीफ लाए हैं, हजरत अलामा अली सदारवी साहब, मुख्तसर से वक्त के लिए 5 मिनट के लिए आदरी के लिए गुजारिश करता हूँ तशरीफ लाएँ और अपने मलफूजा तैयारिया से नवाजें। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन वअला आलिहि वअसहाबिहि वअज़वाजिहि वज़ुर्रियातिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वरफ़अना लका ज़िक्रक, सल्लु अलल हबीब, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वअला आलिका वअस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह, बुलंद आवाज़ से पढ़िए, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वअला बिलखुसूस आज की ज़ेर सदारत और ज़ेर निगरानी और मोहब्बतों और शफ़क़तों के ऊपर जनाबे वाला पीर साहब भी मौजूद हैं, मैं वाला तखीर अपने उनवान को आगे लेके जाना चाहता हूँ क्योंकि वक्त मुझे सिर्फ 5 मिनट दिए गए हैं। अलामा अब्दुल जलील रहिमहुल्लाह मेरे अब्बू जी आया करते थे और वो 8 साल पहले यहाँ पे आए थे, मैं बचपन में था उनके साथ में आया था और आज वो दुनिया में नहीं है, तो 8 साल बाद आज मैं यहाँ पे आया।